अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। सुबह खैर नाज़रीन, एक मरतबा फिर आपकी मेज़बान यसरा खान हाज़िर खिदमत। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। परवरदिगार दो आलम का लाख लाख बहुत बहुत एहसान, बहुत बहुत करम कि मेरे रब ने एक तारीक रात को एक मरतबा फिर अपने करम से एक रोशन, एक उजागर सवेरे में एक नई जिंदगी में तब्दील फरमाया। बहुत एहसान मेरे रब का। अब नाज़रीन, ये हम पर और आप पर है कि हम अब इस नई जिंदगी का इस्तेमाल कैसे करते हैं। क्या हम वही अमाल करेंगे, वही काम करेंगे जो हम अपने गुजरे हुए दिन करते आए, जबकि हम जानते हैं कि वो अमाल अल्लाह तबारक व तआला को पसंद नहीं, या हम वो अमल करेंगे जो अल्लाह तबारक व तआला की रजा और खुशनुदी हासिल करने का सबब बन सकता है। तो सब जितनी भी काम हम करते हैं इसका दारोमदार नियत पर है, और नियत अच्छी होगी तो इंशाअल्लाह आज का दिन क्या, पूरी जिंदगी और इंशाअल्लाह आखिरत भी सवर जाएगी। इसी उम्मीद के साथ नाज़रीन, आज के दिन का, आज के प्रोग्राम सुबह खैर का आगाज कर रही हूँ। नाज़रीन, यकीनन एक बहुत ही कॉमन सी बात जो आपसे शेयर करने जा रही हूँ, आप यकीनन कहेंगे कि आई सेकंड यू ऑन दैट युसरा। तो वो बात क्या है नाज़रीन कि गर्मियाँ आ चुकी हैं। यकीनन आप इत्तेफाक करेंगे, लेकिन गर्मियों के साथ आते ही एक और मसला है जो आ जाया करता है। वो मसला क्या है नाज़रीन कि लोग गर्मियों को बहाना बनाकर कहते हैं गर्मी है इसलिए गुस्सा ज्यादा आ रहा है। यकीनन आपने भी शायद अपने गिरदो नवाह में, अपने जान पहचान के लोगों में शायद खुद ही में ये कमी, ये गलती, ये कोताही देखी हो कि आप गुस्सा करते हैं और एकदम से फ्रस्ट्रेट होके अपने साथ वाले लोगों पर अपना गुस्सा निकाल देते हैं, गुस्से का इजहार जा बजा कर देते हैं और फिर वजह कहते हैं गर्मी बहुत है इसलिए गुस्सा आ रहा है। ना जी, गर्मी नहीं है ये गर्मी के असरात नहीं है, ये हम में कोताही है, ये हम में कमी है, ये हम में खामी है जिसे हमको दुरुस्त करना है हर हाल में। अगर आज नहीं किया तो यकीनन ये छोटी सी गलती आगे जाकर बहुत सी परेशानियां हमारे घर में, हमारे माशरे में, हमारे मुल्क में और जिस इन्वायरमेंट को हम बना रहे हैं अपना इंडिविजुअल एफर्ट देकर, इनपुट देकर, उसमें कमी जरूर पैदा करेगी। तो क्या किया जाए, कैसे इस परेशानी को, इस खामी को दूर किया जाए। एक बहुत ही कॉमन सी एग्जांपल अगर नाज़रीन मैं आपको दूं कि अगर आप कहें कि मुझे बुखार है और फिजिशियन के पास जाकर कह दें मुझे बुखार है दवा दीजिए, तो वो आपकी बात पर यकीन नहीं करेगा। पहले वो खुद एनालाइज करेगा, चेक करेगा, आपका टेम्परेचर भी चेक करेगा और देखेगा कि अगर बुखार है तो कितना है, और कुछ क्रॉस क्वेश्चंस भी करेगा कि क्या खाया था, कहाँ गए थे, किस वजह से ये बीमारी आ गई। तो वजूहात पर भी नजर डाली और खुद एनालाइज भी किया। सिर्फ बीमारी का पता कर लेना काफी नहीं होता, अगर उसका इलाज चाहिए, दवा चाहिए तो एनालाइज भी करना है। बिल्कुल इस कॉमन सी एग्जांपल बुखार की तरह एक बहुत बड़ी खामी, एक बहुत बड़ी परेशानी हमारे घर में, हमारे माशरे में हम देखते हैं, वो है छोटी छोटी बातों पर लड़ जाना, गुस्से का इजहार करना। अब घर में बात करें तो घर में क्या देखते हैं, घरेलू नाचाकियां, छोटी छोटी बातों पर लड़ाई हो गई, दो अफराद आपस में गुफ्तगू नहीं कर रहे और फिर वो चाहते हैं कि घर का माहौल अच्छा रहे। तो ये कैसे मुमकिन है नाज़रीन। तो अगर हम कहें कि घरेलू नाचाकी एक बीमारी है, इसकी दवा हमें चाहिए जैसे हमें बुखार की दवा चाहिए थी, तो क्या करेंगे, एनालाइज करेंगे और एनालाइज करने के बाद कोशिश करेंगे कि जो गलतियां इस बार हो गई वो अगली बार ना हो, ताकि इस घरेलू नाचाकी, इन झगड़ों, इन परेशानियों, इन मुसीबतों से दूर हुआ जा सके। तो क्या किया जाए नाज़रीन, कैसे जाना जाए कि घरेलू नाचाकी का जिम्मेदार कौन, या इसको खत्म किया जाए तो कैसे किया जाए। आइए डिस्कस करते हैं आज इसी टॉपिक को। नाज़रीन, जब घर की बात आती है तो यकीनन घर सिर्फ मेरे या सिर्फ आपकी वजह से नहीं बनता। जितने लोग आपके घर में मौजूद हैं, चाहे वो आपकी अम्मी हो, अब्बू हो, आपके भाई हो, बहन हो, आपके शौहर हैं, जो कोई भी मौजूद है, वो सब मिलकर आपका घर बनाते हैं और हर एक का इनपुट बहुत इंपॉर्टेंट है। और जिस तरह इनपुट इंपॉर्टेंट है नाज़रीन, उसी तरह उनको आउटपुट देना भी जरूरी है। ऐसा मुमकिन ना हो कि एक वाइफ पूरे दिन काम कर रही है और हस्बैंड आकर घर कहता है आपने किया ही क्या। जब ऐसी बात करेंगे तो यकीनन दिल टूटता है, तकलीफ पहुंचती है और इन्हीं छोटी छोटी बातों, इन छोटी छोटी गलतियों की वजह से नाज़रीन कोताहियां हो जाती हैं घरों में, झगड़ों की सूरत में। और भी बहुत सी वजूहात हैं नाज़रीन जो हम देखते हैं और यकीनन मैं तो इतना नहीं जानती, क्यों ना किसी ऐसे से पूछा जाए जो मुझसे ज्यादा एक्सपीरियंस्ड हो,
جو مجھ سے زیادہ ایکسپرٹ ہو, جو ہمیں اسلام کی روشنی میں بھی بتا سکے کہ ان پریشانیوں کی وجہ کیا ہے, حل کیا ہو, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرماتا ہے, گھر کے ماحول کو کیسے اچھا بنایا جا سکتا ہے اسلام کی روح سے, ہمیں کیا احکامات ملتے ہیں. آئیے پروگرام میں شامل کرتے ہیں ہمارے گیسٹ کو. اور یقیناً جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ موجود ہوتے ہیں اسکالر, تو آج ہمارے ساتھ موجود ہیں آپ کی جانی پہچانی اسکالر, سے پہلے بھی صبح خیر میں میرے ساتھ پروگرام میں شامل رہی ہیں, اور بہت ہی پیاری شخصیت پروفیسر جہاں لطفی صاحبہ. آئیے خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. مزاج گرامی بخیر. الحمدللہ الحمدللہ. بہت بہت خوش آمدید کہتی ہوں میری جانب سے آپ کو. صبح خیر. شکریہ بہت بہت. اور میں بھی آپ لوگوں کا شکریہ ادا کروں گی. اللہ کا بھی بہت کرم ہے, اور جتنا شکر ادا کریں کم ہے کہ میں آج کیو ٹی وی آئی ہوں, میرا خیال ہے کوئی 3 مہینے کے گیپ کے بعد. اور میری کچھ پرابلم تھی کہ میری گھٹنے میں کچھ تکلیف ہو گئی تھی, اور آپ لوگوں کی ایسی دعائیں مجھے ملی ہیں, اور میرے دیکھنے والوں کی, ویورز کی, مجھے یقین ہے کہ سب نے میرے دیے, اور میرے اسٹوڈنٹس ہیں کہ صبح اور شام دعائیں کر رہے ہیں. تو یہ صبح میرے لیے بھی بہت ہی اہم اور بہت مبارک ثابت ہوئی ہے. جیسے ابھی آپ نے کہا کہ ایک اندھیری رات کے بعد ایک صبح ہے, تو آج کی یہ صبح جو ہے میں بتا نہیں سکتی. جذبات میرے بہت ہی زیادہ مطلب وہ ہو رہے ہیں, میں ایموشنل ہو رہی ہوں کہ آج میں اس سیٹ پر بیٹھی ہوئی ہوں کافی عرصے کے بعد. اور عامر خان کو میں اس کا کریڈٹ دوں گی کہ ہر ہفتے وہ مجھ سے رابطہ کرتے تھے, اور وہ کہتے تھے کہ آپ بتائیں آپ کب آئیں گی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یقین مانیے دعاؤں سے میں آج جو ہے آپ کے ساتھ بیٹھی ہوں. بالکل, بس یہی سمجھیے کہ یہ دعائیں جو ہیں دراصل یہ ہماری محبت ہیں آپ کے ساتھ. آج کا موضوع جیسے کہ ہم نے رکھا پروفیسر صاحبہ کہ گھریلو ناچا کی, اس کی کیا وجہ ہے, اس کو کیسے ختم کیا جائے, ایک بہت بڑا موضوع ہے. سب سے پہلے تو میں چاہوں گی کہ کچھ روشنی ڈالی جائے کہ بیسیکلی اس کی وجوہات کیا ہوتی ہیں, اسباب کیا ہیں, کیوں یہ پریشانی اس وقت سامنے. بہت بہت آپ نے شروع اتنا اچھا کیا ہے ماشاءاللہ, بہت اچھا ایکسپلین کیا ابتدا میں آپ نے. اور آج دیکھیے ہم جو دیکھتے ہیں بڑے بڑے مسائل, اور اتنے بڑے بڑے المناک اور اندھوناک جو معاملات ہو رہے ہیں, حادثات ہو رہے ہیں, اور ان کے پیچھے اگر آپ دیکھیں تو یہی چیزیں ہیں جو انتہائی چھوٹی ہیں, انتہائی معمولی ہیں. جیسے آپ نے ذکر کیا کہ گرمی ہو جاتی ہے, کہتے ہیں کہ غصہ آ گیا, تو دیکھیں کہ غصے کے لیے بھی اسلام نے تو دیکھیں ہر چیز کے لیے, غصہ ہی نہیں ہر چیز کے لیے ہدایات ہمیں دی ہیں. ہمارا دین کسی بھی قسم کی تعلیمات سے خالی ہی نہیں, بلا شبہ بلا شبہ. جس دین کے اندر آپ کو آپ کے بیٹھنے کا طریقہ, اٹھنے کا طریقہ, کھانے کا طریقہ بتایا گیا ہو, تو آپ یہ بتائیں کہ اس میں کیسے ان بڑے بڑے معاملات کو ہینڈل کرنے کا طریقہ نہیں بتایا. بالکل یہ بہت یعنی سمجھ لیجئے ہماری غفلت ہے اور ہماری بے راہ روی ہے کہ ہم دھیان نہیں دیتے. ہم اسباب پہ تو بہت بات کرتے ہیں. میں مختلف چینلز پہ جو پروگرام میں دیکھتی ہوں 2-2 گھنٹے کی ٹاکس ہوتی ہیں, اور اس کے اندر لوگ آپس میں بیٹھ کے صرف اور صرف جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ مسائل کیا ہیں, ان کے حل پر گفتگو. حل بہت ہی آسان, بہت سادہ, بہت معمولی, کہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بھیجی ہوئی وہ کتاب جو ہمارے لیے ایک میسج ہے, بالکل اس کتاب کو کم از کم اس حد تک پڑھیں کہ آپ کو اپنے مسائل کا حل اس میں سے سمجھ آنے. بالکل بالکل. یعنی جس میں ہم یہ کہتے ہیں کہ اہم ترین صورتیں جو سورہ بقرہ ہے, سورہ آپ کی ہوگی سورہ بقرہ کے بعد آپ کا آ جاتا ہے سورہ آل عمران ہے, اس کو آپ پڑھ لی, سورہ نساء پڑھ لی. یہ جو معاملات آپ نے بتایا سورہ نساء میں اتنے واضح طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے وضاحت کے ساتھ, یہ چند صورتیں جو اہم ہیں جو معاشرتی معاملات کے متعلق, ان کو ہمیں پڑھنا چاہیے, اور ترجمے کے ساتھ پڑھ کر اور کوشش کرنی چاہیے کہ اس کا امپلیمنٹیشن ضرور کریں. یعنی پڑھ کے بھی بہت سارے لوگ معلومات خود اکٹھی کر لیتے ہیں کہ مجھے اس کی بہت نالج ہے, اور اس کا امپلیمنٹیشن اپنی ذات پہ نہیں, وہ دوسرے پہ کرنا چاہتے ہیں. میں نے پڑھا ہے تمہیں ایسا کرنا چاہیے. اصل میں اپنی ذات سے شروع ہوتا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس کا آغاز کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب وحی آپ پر نازل فرمائی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے خود اس کے اوپر ایمان لائے کہ یہ اللہ کی طرف سے وحی ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ نے دوسرے نمبر پر اپنی زوجہ محترمہ حضرت خدیجہ الکبریٰ کو اس کی تعلیم دی, وہ اس پر ایمان لے کر آئیں. تو یہ دیکھیں یہ سٹیپ ہیں, پہلے خود پھر اپنی گھر والوں کو اس کا آغاز کریں, اور اس کے بعد ترتیب کے ساتھ آپ اپنے ارد و گرد میں نکلتے چلے جائیں. یہاں یہ ہوتا ہے کہ خود نے قرآن کی آیت پڑھی, اس کو سمجھ لیا,
اور فوراً دوڑ پڑے کہ جی ہم دوسروں کو بتائیں اور ان کو صحیح کر دیں. اللہ اکبر. اسی پہلے خود صحیح ہونا ہے. ایک چھوٹا سا بریک ہے ناظرین, پہلے خود صحیح ہونا ہے پھر دوسروں کو بتانا ہے. اسی بات کے ساتھ ایک چھوٹا سا بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. صبح بخیر ناظرین.